لاہور کی فرانزک لیبارٹری میں رات گئے بارڈر ملٹری پولیس کے 3 اہلکاروں اور اجتماعی زیادتی کا نشانہ بننے والی 5 لڑکیوں کو لایا گیا، جہاں ان افراد کا میڈیکل اور ڈی این اے ٹیسٹ کیا گیا۔ اس موقع پر ڈی جی فرانزک لیب ڈاکٹر طاہر اشرف بھی موجود تھے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مبینہ زیادتی کا شکار لڑکی شمع نے بتایا کہ وہ اپنی بہن کے ساتھ اپنے کزن آصف عباس کو ملنے وہاں گئی تھی، جہاں پولیس اہلکاروں نے انہیں تلاشی کے بہانے حراست میں لیا اور زیادتی کا نشانہ بنایا۔ متاثرہ لڑکیوں نے انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نواز شریف ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، ان لوگوں کی بہت بہت مہربانی، لیکن ان کے علاوہ ہم انصاف چاہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے باوجود جلد جلد ان لوگوں کو سزا ملنی چاہیے۔ ٹیسٹ کے بعد انہیں ڈی جی خان بھیج دیا گیا، جہاں انہیں صبح عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ 4 روز قبل فورٹ منرو میں 2 بہنوں شمع اور گڑیا سمیت ان کی 3 رشتہ داروں سائمہ، سنم اور سحری گیلانی کو مبینہ طور پر اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ واقعے میں ملوث ملزمان نوید اقبال، ظفر اور امجد کو گرفتار کر لیا گیا تھا، جبکہ ان کے 2 ساتھیوں مجید لغاری اور ایک نامعلوم شخص کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔